ص 38 71 72 73 74 یہ يعني میں تینوں قرانوں پڑھتا ہوں اس کو سنیے. اذ قال ربك للملائكه اني خالق بشر من طين فاذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعو له ساجدين فساجد الملائكه كلهم اجمعون اللہ ابلیس استقبرا وکانا من الكافرین جب تیرے رب نے ملائکہ سے کہا بے شک میں ایک بشر کو مٹی سے خلق کرنے والا ہوں پھر جب میں اس اسے ٹھیک ٹھاک کر دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں بس تم اس کو سجدہ کرنے کے لیے گر جانا پھر تمام فرشتوں نے اکٹھا ہو کر سجدہ کیا سوائے ابلیس اس نے بڑھائی چاہی اور کافروں میں سے ہو گیا اب یہ مطلب ہم کو یہ پتہ چلے گا ان آیات میں کس طریقے سے ابلیس کا وجود آ رہا ہے کس طرح وہ ابلیس کے معنی ہے مایوسی میں لپٹا ہوا دکھی دکھ بھرا تو کس طرح ہوتا ہے دیکھیے جب اللہ نے کہا ملائکہ سے کہ بے شک ایک بشر کو میں مٹی سے خلق کرنے والا ہوں پھر جب میں اسے ٹھیک ٹھاک کر دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں اپنی روح پھونکنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا کوئی حصہ روح میں پہلی بتا چکا ہوں کہ جو اللہ کا ہم یہ کلام پڑھ رہے ہیں یہ جو الفاظ استعمال اللہ تعالیٰ کر رہا ہے اس کی سینس اس کی ایسنس اس کا مقصد وہ پھونک رہا ہے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب میں اس بشر میں اپنی روح اپنی روح کا مقصد جو اس کی سینس ہے کلمات کی یہ اللہ کی کلمات،, کلمات ہیں یہ الفاظ ہیں یہ جو آیات میں جو الفاظ استعمال اس کا جو ایسنس ہے اس کا جو مقصد ہے اس بشر میں پھونک دوں فَقَعُوا لَهُ ساجدین تو تم سب کے سب سجدے میں گر جانا مطلب تم سجدہ کر دینا تو اس کے معنی یہ اللہ تعالی نے بشر کو سجدہ کیوں کروایا کیا مٹی کو سجدہ کروایا اللہ تعالی نے اللہ تعالی نے اس بشر کو جسے مٹی سے خالق کیا جس کے اندر اللہ کے کلام کی اللہ کی آیات کی اللہ کی کتاب کی روح تھی اس کو سجدہ کروا رہے ہیں اس بشر کو اللہ تعالیٰ ہم سب انسان جتنے بیٹھے ہوئے ہیں سب کے اندر اللہ کی آیات کی روح موجود ہے یہ الفاظ جو استعمال کیے جا رہے ہیں اس سے آپ کے اندر جو روح ہے اس سے میچ ہونی چاہیے پروگرامنگ سے نہیں جو آپ کو پروگرام کر دیا آپ کے ماسٹر نے آپ کے خاندان والوں نے اس کی بات نہیں کر رہا ہوں میں جو اللہ تعالی نے ہر بشر کے اندر روح پھوک رکھی ہے جس کے لیے الفاظ جب سنائے جاتے ہیں اردو یا انگریزی یا عربی میں وہ اس روح سے پہچانتا ہے کہ اللہ کی طرف سے آ رہی ہے بات یہ روح ہے یہ پہچان ہے یہ نہیں کہہ سکتے قیامت کے روز ہمارے کساب کو سمجھ میں نہیں آیا روح تو اندر ہے ہمارے ہر بشر کے اندر رہی ہے چاہے وہ کوئی لیبل اپنے اوپر لگا لے چاہے وہ جو کا چاہے وہ کرسچن کا چاہے وہ ہندو کا چاہے وہ بدھسٹ کا چاہے وہ ایتھیس کا چاہے اگنوسٹک کا کسی کا لیبل لگا لے انسان ہر انسان کے اندر روح موجود ہے اللہ کی تو اب سنیے کہ یہاں پر کیا ہے جب اس میں روح پھونک دوں اس بشر میں جس کو ٹھیک ٹھاک ہے اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سجدہ کر جانا اللہ تعالیٰ نے جو آیات میں جو سینس ہے وہ اللہ کی بات ہے اس بات پر آپ سر تسلیم خم کر دیں ہم سب کرتے نا سر تسلیم خم بولنے والا کوئی بھی ہو بولنے والا میں ہوں یا کوئی اور ہو اصل تو ہم سب اللہ کی آیت جب ہم پہ واضح ہو جائے تو ہم سر تسلیم خم کر رہے ہیں آیت کو کسی کے بشر کے تھرو آجائے جائے بات تو ہم اس بشر کو سجدہ نہیں کر رہے اس بشر کو سجدہ کر رہے ہیں آیات کی وجہ سے تو اللہ نے ملائکہ سے سجدہ کروایا روح کی وجہ سے روح تھی نا اس بشر میں جس کو ٹھیک ٹھاک کیا اس لیے سجدہ کروایا کہ اپنی روح پھونک رہا ہوں ایسنس تو اس پہ سجدہ کرو اور دنیا میں کیا ہو رہا ہے کہ بغیر روح والے انسانوں پہ ہم سجدہ کر رہے ہیں جن پہ اللہ کے دالا کی آیت کی روح نہیں ہے اس پہ سجدہ کیے بیٹھے ہوئے انسان اپنا نوکر بنا رہا ہے بغیر روح کے لوگ ایک دوسرے کے آگے سجدے میں ہیں anyway, وے تو اب یہ رو سمجھا تو اب دیکھیے کیا ہوا سب فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے کس نے نہیں کیا ابلیس اس, اس نے اس آیت, اس آیت تک بات کروں اس تک بڑا. اس نے بڑھائی چاہی و مِنَ الْكَافِرِينَ کافرین اور کافروں میں سو گیا اب وہ دکھ تو اس کے لفظ ہے کہ دکھی ابلیس جو ہے وہ دکھ میں نے تو دکھ ہی ہے لیکن اس نے تکبر کیا بڑھائی چاہی بڑھائی کیا چاہ رہا ہے وہ تو آگے آیت میں آگا ہے لیکن اسی آیت میں اگر ہم سوچیں کہ وہ بیسکی جو اللہ کا اللہ نے کہا تھا سجدہ کرنے کو کس نے کہا تھا تو اللہ تعالیٰ جب ایک بات کہہ رہا ہے تو وہ ہنڈریڈ پرسینٹ سچ اور حق ہے اس کے آگے سر تسلیم خم کر دینا بالکل کر دینا چاہیے اور ہمارے معاشرے میں یہ سمجھے جاتا ہے کہ شاید فرشتوں کو فری ویل نہیں تھی یہ پہلا پروف ہے کہ فرشتوں کے پاس بھی فری ویل ہے کہ سارے فرشتوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ سجدہ کر دو اس شخص کے لیے جس پہ اپنے ہم رو پھونک دیں تو سارے فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے سوائے وہ دکھ ہو جا رہا سے دکھ پہنچا وہ انسان اب اس دنیا میں آج بھی اللہ سے جو مایوس اور دکھ میں آ جائے گا وہ سجدہ نہیں کرے گا اللہ کی آیت کو وہ ابلیس کا تابع ہو جائے گا یاد رکھیں میں آپ کو سمجھا کہہ رہا ہوں یہ بہت امپورٹنٹ بات ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی سمجھیں کہ اگر کوئی شخص دکھ اللہ سے آ جائے اس کو دکھ اللہ سے محسوس کر لے کہ مجھے اللہ کا دکھ پہنچایا اللہ نے مجھے دکھ پہنچایا ہے اور وہ اپنی اصلاح نہ کرے تو وہ سجدہ نہیں کرے گا اللہ کے کلام کو اللہ کی بات پر سر تسلیم خم نہیں کرے اس روح کو تسلیم خم نہیں کرے گا ان الفاظوں کو کلام کو کیونکہ وہ ابلیس کے سبمیشن میں آ جائے گا

جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے تخلیق کیا یا خلق کیا کیا تو تکبر بڑھائی چاہتا ہے یا تو کیا تو آلہ لوگوں میں سے ہے ابلیس نے کہا میں بہتر ہوں اس سے تو نے مجھے آگ سے خلق کیا اور تو نے اس کو مٹی سے خلق کیا اب دیکھیے جب اللہ تعالیٰ اب یہ اللہ تعالیٰ جو یہ جس اب یہ ابلیس سے میں نے آپ سے کہا تھا ابلیس کیسے بن رہا ہے دکھی کیسا ہو رہا ہے وہ کہ اس کو دکھ کیا پہنچا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو سجدہ کیوں نہیں کروایا روح نہیں ڈالی اس کے اندر اگر روح ڈال دیتا اللہ تعالیٰ اس کو کلام سکھا دیتا تو مسئلہ سولو ہو جاتا اللہ نے آدم میں بشر میں روح ڈالی اور اس کو کہا سجدہ کرو تو کلام وہ جانتا تھا اللہ نے کہا بتاؤ نام نام بھی بتا دیا صحیح ہے تو یہ جو تھے ان کو جناب دکھ پہنچ گیا ابلیس کو ہے یہ فرشتہ فرشتہ یہ یاد رکھیے گا فرشتہ جس کو دکھ پہنچ جائے جن فرشتوں نے سجدہ کر دیا وہ فرشتے رہے لیکن جنہیں دکھ پہنچ گیا کہ ہم ہمیں کیوں نہیں ہمیں کیوں نہیں دی ان کی بات ہو رہی ہے تو انہوں نے اللہ نے کہا کیا اس نے کہا اللہ نے کس نے تجھے اس کے سجدہ، اسے سجدہ کرنے سے منع کیا جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے خل کیا اب کیا اللہ بتا رہا اس کی سائکی کیا تو تکبر چاہتا ہے بڑھائی یعنی یہ اس کی پرابلم ہے بڑھائی چاہتا ہے یا تو اپنے کو آلہ سمجھ رہا ہے یعنی یہ دو پوائنٹ سمجھیے کہ جو شخص ابلیس کے تباہ میں ہے وہ یہ ضرور کرے گا کہ اللہ کی آیا کے آگے سر تسلیم خم اگر نہیں کرے گا تو بڑا ہی چاہے گا وہ اپنے کو بڑا سمجھے گا اللہ کہہ ہے کیا تو ہی چاہتا ہے یا تو اپنے کو عالی سمجھ رہا ہے اپنے آپ کو آلہ سمجھنا کون سمجھ باتا ہے یہ ابلیس کیونکہ دکھ پہنچا ہوا ہے تو دیکھیے اس نے کہا ابلیس نے کہا میں بہتر ہوں اس سے تو نے مجھے آپ سے تخلیق کیا اور اسے آگ اس کو مٹی سے یہ دیکھا سٹینڈرڈ یہ اللہ کا دیا ہوا سٹینڈرڈ ہے یہ جو میں انا خیر ہوں, من ہوں جو ہے یہ کیا ہے کہ میں بہتر ہوں اس سے یہ اپنا سٹینڈرڈ بنایا انہوں نے سمجھ رہے ہیں آپ کہ آپ کو کمپلیکسٹی ہے سیویر قسم کی احساس کمتری ہے تو آپ نے باقاعدہ ایک سٹینڈرڈ بنا کے کہ میں اس سے بہتر ہوں اور ایک فول سٹینڈرڈ کریٹ کیا کیا کس طرح بہتر ہوں کہ میں جیسے اسے آگ سے بنایا ہے مٹی سے مٹی سے مٹی اور آگ کا کمپیریشن آپ کو دکھا رہا ہے لیکن اس پورے واقعے میں دیکھیں اللہ نے کہا تھا جب اس میں میں اپنی روح پھونک دوں اپنی میں روح پھونک دوں تو تم سجدے میں جانا اس کا ذکر بھی نہیں کیا جو آپ الفاظ سن رہے ہیں اس سے ان الفاظوں کے ذریعے آپ کو روح ٹرانسفر کرا رہا ہوں ایسنس مقصد سمجھا رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی میرے الفاظوں سے جو مل کے سامنے بات آ رہی ہے اصل چیز ہے روح تو اس روح کو مائنس کر دیا اس نے اور کیا, کیا? یہ الفاظ لیا ہے کہ یہ مٹی کا ہے مٹی کا اسے آپ نے تخلیق ہے, مجھے آگ سے بنایا تو یہ مٹی اور کا کمپیر تو ایک, ایک جملہ ہے میری نظر میں اگر آپ دنیا میں آ جائیں تو آپ اتنی چیزوں کو کمپیر کر رہے ہیں کہ زندہ ہی نہیں آپ کمپیریشن کے اندر آپ زندہ ہی نہیں بغیر کمپیریشن کے پتہ آپ کو کمپیریشن نمبر ون کمپیریشن دیکھیں آپ ملک کا کمپیرزن آپ کون پاکستانی ہی ہیں پاکستان میں شہر ہے اسلام آباد ہے کراچی ہے اور ایک لاہور ہے تو یہ کیا ہو گیا شہر ملک شہر بھی ہو ملک دوسری آئی لینگویج زبان کا کمپلیکس اور جناب اردو پریجیڈیس بتا رہا ہوں میں آپ کو یہ سب کمپلیکسٹی کون کرا رہا ہے کمپیر کون کر رہا ہے اردو زبان اچھی ہے سندھی اچھی ہے یا منچہ بھی اچھی ہے آج کل سب آ رہی ہیں زبانیں اللہ نے بنائی ہیں سوری کوئی انسان کا کو اس میں دخل نہیں ہے یہ شکلے جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ رنگ جو دیکھ رہے ہیں کالے پیلے نیلے یہ سب اللہ بنا رہا ہے میں کے بعد سے جب آپ کمپلیکس کی بات کریں گے آپ خود بتا دیں گے آپ کو یہ پھر اس میں کلر کا ہو گیا لینگویج اس کا ہو گیا اور ایک تو یہ کمپلیکس ہے عورت مرد کا جھگڑا ہو رہا ہے بتائیے آپ یقین کریں مرد اور عورت کو اللہ تعالیٰ نے جسمانی طور پہ الگ الگ بنایا نفسیات میں تقریبا نفسیات سیم ہے اللہ کی نظر میں تو ہم کو اللہ کی نظر میں وہ سب سے اچھا ہے جو سب سے اچھا تقوی رکھتا ہے اللہ تعالیٰ سے اس میں عورت مرد کا کوئی دخل نہیں ہے ان کی بائیلوجیکل ڈیفرنس کی ہونے سے دے. بچوں کی ریپروڈکشن کی پوائنٹ آف ویو سے ایک اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہے وہ اس میں ڈیپینڈ ڈیٹیل میں نہیں جا رہا لیکن کیونکہ آپ مرد ہیں تو آپ غلط ہیں اور کیونکہ آپ عورتیں ہیں تو آپ غلط ہیں استغفراللہ اللہ یہ بتانا تھا اب انہوں نے بھی بتا دیا اپنا ہم میں کیوں نہیں کر رہا اور اب دیکھیے اور یہ بھی یاد رکھے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے تو نہیں کلام کرتا ہے میں نے کیوں آپ سے کیوں نہیں کلام کرتا کلام صرف شیطان رسولوں سے اور پیغمبروں سے اور نبیوں سے کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اور میں نے کہا یہ جو بات کر رہے ہیں کلام یہ کون ہے یہ ان کا کیا نام ہے شیطان یہ دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں میں نہیں کر رہا اس کو مٹی سے کون کس سے کہہ رہا ہے دیکھا کیسے ڈرایا ہے اس نے ابلیس نے کہا ہوا ہے کہ آپ سے کلام نہیں کر تم بہت گندے لوگ ہو